لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد ذي الجلال والإكرام ذي القوة المتين كما هو أهله ومستحقه. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على مولانا وسيدنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا مولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المقتولين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وآسمي وقوفهم ومنكري فضائلهم أجمعين من ليلتنا هذه إلى صباح يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. صلوات محمد. خالق کائنات کا یہ ارشاد کہ وہ اللہ وہ ہے کہ جس نے اپنے رسول کو خدا کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ وہ دین حق کو تمام ادیان کے اوپر غلبہ دے دے. سارے کائنات کے ہر مذہب کے اوپر اسلام کو جب تک غلبہ نہ مل جائے اس وقت تک اللہ کا یہ وعدہ کمال کی منزلوں تک نہیں پہنچے گا. اور عزیزان محترم، یہ بات طے ہے کہ شبہ ہم کر نہیں سکتے کلام پروردگار میں. بہرحال اللہ کا وعدہ ہے تو پورا ہونا ہے. وہ زمانہ کہ جس وقت اسے پورا ہونا ہے ہم سب اس کے لیے چشم برا ہیں. پروردگار عالم وہ دن ہم کو دکھائے کہ ہم اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ سکیں کہ یہ اسلام پوری کائنات کے اوپر غلبہ حاصل کر چکا. یہ بات اچھی طریقے سے ہم بھی جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ آج کی اس دنیا میں یہ کائنات اس بات کے اوپر تل گئی ہے، ولو اعتراف نہ کرے مگر وہ اس بات کو مانتی ہے کہ اصول اسلامی، قوانین اسلامی کچھ اتنے مستحکم ہیں کہ اگر اس کے اوپر انسان کاربند ہو جائے، ان کے اوپر انسان چلنے لگے تو پھر دنیا امن کا گہوارہ بنے گی، فساد کا گہوارہ نہیں بنے گی. اور حقیقت بھی یہی ہے، اس لیے کہ اسلام آیا ہی ہے امن کا پیغام لے کر کے، آیا ہی ہے فلاح و بہبودی کا پیغام لے کے. جیسا کہ سرکار قدیم مرتبت نے اپنا پہلا نعرہ یہ دیا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو لا الہ الا اللہ فلاح پا جاؤ گے. کل تک میں نے آپ کی خدمت میں جو کچھ گزارش کیا تھا وہ انشاءاللہ آپ کے مورد خاطر ہوگی. آج میں پھر گفتگو شروع کر رہا ہوں کہ ہدا یہ ایک مرحلہ ہے کہ اس کو پہچاننا ہے، اور جب تک ہم اس ہدا اور اس رہنما کو پہچان نہ لیں اس وقت تک گویا ہم نے اپنی زندگی کی کامیابی کے لیے کوئی راستہ فراہم نہیں کیا. خالق کائنات ہم کو کامیابی سے ہمکنار کرنا چاہتا ہے، اور اسی کامیابی تک لے جانے کے لیے اس نے ہدا کا انتظام کیا. ہدا یعنی رہنما، ہدا یعنی راستہ دکھانے والا، خدا یعنی وہ کہ جو انسان کو نجات تک پہنچا دینے والا ہے. اب اسے ہمیں تلاش کرنا ہے کہ وہ خدا کہ جو رسول کے ساتھ آیا، وہ خدا جسے اللہ نے اپنے حبیب کے ساتھ بھیجا ہے، اس کو دیکھنا ہے کہ وہ کیسا ہونا چاہیے اور کس طریقے کا ہونا چاہیے. عزیزان محترم، آئیے قرآن مجید کے دامن میں جب اس بات کو تلاش کی جائے. کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ قرآن یہ بتا کہ وہ خدا کون ہے، تو قرآن نے ہم کو سمجھایا کہ ایک تو قرآن مجید ہے کہ جس کو خدا کہا گیا، دوسرے کعبہ ہے کہ جس کو خدا کہا گیا. لیکن مسئلہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ مسئلہ یہ ہے کہ ارسل رسولہ بالہدا، اس نے اپنے رسول کو جس خدا کے ساتھ بھیجا ہے اس خدا کو تلاش کرنا ہے کہ وہ خدا کون سا ہے. اور اس کو قرآن مجید نے پھر عرض کیا، حل کیا، اس طریقے سے حل کیا کہ جاءکم
من رب بینت من ربکم ہدم و رحمہ اللہ کی طرف سے تمہارے پاس بینہ آ چکا ہے جو ہدا بھی ہے اور رحمت بھی ہے یعنی ہدا اور رحمت ان دونوں کو بیان کر کے خالق کائنات نے یہ سمجھا دیا کہ ایسے نور کو تلاش کرو کہ جس نور کے دو حصے ہیں وہی ایک حصہ ہدا ہے ایک حصہ رحمت ہے ایک حصہ ہدا کے نام سے تعبیر کیا گیا ایک حصے کو رحمت کے نام سے تعبیر کیا گیا اگرچہ نور کے دونوں حصے میں خاصیت وہی ہے کیفیت وہی ہے مزاج وہی ہے صفات وہی ہیں کمال وہی ہیں سب کچھ بعین ہے مگر اس کے باوجود نام الگ الگ رکھا گیا عزیزان محترم یہی تو سارا فلسفہ ہے کہ کائنات نام نہ سمجھ سکی اس کی بنیاد کے اوپر الجھ کے رہ گئی یہ رسول ہیں وہ امام ہیں یہ رسول ہیں رحمت ہیں وہ ہدا ہیں تو ہم نے کہا کہ یہ دونوں الگ الگ ہو گئے لیکن یہ دونوں الگ الگ نہیں ہیں آپ خود پڑھتے ہیں زیارت جامعہ میں یحزو حزو الرسول یہ ایسا ہے کہ جو نبی ہی کے نقش قدم پہ چلتا ہے نبی کے قدم سے قدم ملا کے چلتا ہے اس کے اندر اس کے مزاج میں اس کی کیفیت میں کوئی فرق نہیں پایا تھا بس فرق اتنا ہے نبی کہتا ہے یہ کر کے اسے پورا کر دیتا ہے ایک صلوات پر یہ محمد نبی صرف کہتا ہے اور یہ فرمان کے اوپر عمل کر کے اسے کائنات کے سامنے پیش کر دیتا ہے عزیزان محترم اور یہ بات طے ہے کہ کوئی بھی اس کائنات میں گمراہی کی طرف گیا ہی نہیں جب تک کہ اس کا رخ اس خدا سے مڑا نہیں اس رہنما سے مڑا نہیں اور یاد رکھیے ہمارے 11ویں امام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا کیا جملہ تھا وہ عجیب جملہ تھا اور اس جملے کی طرف آپ کو متوجہ کرنا ہے مگر اس سے پہلے ایک بات آپ کے خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ آپ جانتے ہیں اسی عشرے میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ حدیثوں نے جب ہمیں سمجھایا تو کیا کہا علی مع الحق والحق مع علی علی حق کے ساتھ ہے حق علی کے ساتھ ہے اللہم عدل الحق حیث ما دار علی اے میرے پروردگار حق کو ادھر ادھر موڑنا جدھر جدھر علی مڑتے چلے جائیں تو یہ بات طے ہو گئی کہ جہاں علی رہیں گے وہاں حق رہے گا جہاں علی نہ ہوں گے وہاں حق نہ ہوگا یہ بات طے ہے تو اب عزیزان محترم جب یہ بات طے ہو گئی کہ جہاں علی رہیں گے وہیں حق ہوگا تو اب کائنات میں کوئی کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو جائے ہم پہلے یہ دیکھیں گے علی کے ساتھ ہے کہ علی سے جدا ہے اگر علی سے جدا ہے تو ہمارا کوئی رابطہ نہیں اور اگر علی کے ساتھ ہے تو ہم اس کے ساتھ ہیں اس لیے کہ ہم نے نبی کی زبان سے یہ سن رکھا ہے یا سنا ہے کہ علی مع الحق والحق مع علی اللہم عدل الحق ہے سما دار علی میرے نوجوانوں ایک بات کہتا چلوں ذرا غور کیجئے گا آپ کہ اس بات کو لکھنے والا کوئی معمولی انسان نہیں ہے اس روایت کو لکھنے والا اس حدیث کو لکھنے والا کوئی معمولی انسان نہیں ہے بہت بڑا عظیم مرتبت انسان جسے محدث دہلوی کہا جاتا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کتاب تفہیمات الہیہ کے اندر جب جملے لکھتے ہیں تو عجیب انداز سے اس جملے کو لکھتے ہیں حالانکہ انہوں نے جو پوری تفصیل رکھی ہے میں اس تفصیل تک جانا نہیں چاہتا لیکن دو ایک جملے کلے میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں ارشاد فرماتے ہیں اذا تمت العصمت کانت افاعیلہا کلہا حقا جب کسی میں عصمت مکمل ہو جاتی ہے بھرپور عصمت کا مالک کوئی ہو جاتا ہے تو کانت افاعیلہا کلہا حقا تو ایسے انسان کے سارے کام حق ہو جاتے ہیں توجہ کیے وہ کیا کہہ رہے ہیں ایسا انسان کے سارے کام حق ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد فرماتے ہیں لا اقول انہ تطابق الحق میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے کام حق کے مطابق ہوتے ہیں حق کے مطابق ہوتے ہیں یعنی مطلب واقعہ پہلے ہوا مطابقت بعد میں ہو رہی ہے ایسا نہیں ہے کہ واقعہ پہلے ہو جائے اور مطابقت بعد میں ہو ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ جو کرتا ہے حق کے مطابق کرتا ہے بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں لا اقول انہ تطابق الحق وہ حق کے مطابق نہیں کرتا بلکہ وہ جو کر جاتا ہے وہی حق بن جاتا ہے دیکھیں آپ کس جملے کو کس انداز سے بیان کر رہے ہیں اذا تمت العصمت کانت افاعیلہا
کل نوار کا جب کسی میں عصمت مکمل ہو جاتی ہے ہر طریقے سے عصمت اس کے اندر آ جاتی ہے بالکل تحفظ اس کے پاس آ جاتا ہے بالکل بچنے کی صلاحیت اس کے اندر آ جاتی ہے تو پھر اس کے سارے کام کیا ہو جاتے ہیں حق ہو جاتے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے کل کام حق ہوتے ہیں حق کے مطابق ہوتے ہیں بلکہ جو کر دے وہی حق ہے اور اس کے بعد پھر وہ ان کا گویا تسکین ہی نہیں ہو رہی ہے آگے بڑھتے جا رہے ہیں جملے کہتے جا رہے ہیں اور کیوں نہ کہیں اس لیے کہ علی کا معاملہ ہے علی کے معاملے میں دشمن کی بھی زبان خدا خاموش نہیں رکھتا عزیزان محترم تمہیں کیسے چپ ہو جاتے لہذا آگے بڑھ کے کہا کہ صرف اتنا ہی نہیں کہ اس کے کل کام حق بن جاتے ہیں بلکہ بل ينعكس الحق منه كازوان من هذه الشمس المضيئة بلکہ اس سے حق اس طریقے سے پھوٹ کر نکلتا ہے جیسے سورج سے اس کی کرنیں نکلتی ہیں جیسے سورج سے اس کی کرنیں نکلتی ہیں ویسے حق اس سے پھوٹتا ہے اب ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں سورج اس کی کرنیں یہ نہیں دیکھتی کہ یہ کافر کی زمین ہے کہ مومن کی زمین ہے سورج کی شعائیں یہ نہیں دیکھتی کہ یہ کافر کی زمین ہے کہ مومن کی زمین ہے یہ اللہ والے کی زمین ہے یا اللہ کے منکر کی زمین ہے یہ نہیں دیکھتی یا اللہ کے ماننے والے کا کھیت ہے یا اللہ کے نہ ماننے والے کا کھیت ہے بلکہ سورج کی کرنیں ہمیشہ برابری سے سب کو سیراب کرتی ہیں آواز دی اس سے حق اس طریقے سے پھوٹ کر نکلتا ہے جیسے سورج سے اس کی کرنیں گویا اس کا مقصد یہ ہے کہ بتانا چاہتے ہیں وہ ایسا ہے کہ جس کے کرم سے دشمن بھی پائے اٹھاتا ہے اپنے بھی فیض اٹھاتے ہیں ایک صلوات پر یہ محمد جس کے کرم سے دشمن بھی فیض اٹھاتے ہیں اپنے بھی فیض اٹھاتے ہیں اس کے ہاں کوئی تفریق نہیں ہے کہ وہ تفریق کرے کہ یہ اپنے ہیں تو انعام یہ دے دیں وہ غیر ہیں تو انہیں چھوڑ دیں نہیں نہیں وہ اپنے حق کی منزل میں جب آتا ہے تو اسی انداز سے اپنے کرم کو ان کے اوپر بھی رکھتا ہے ان کے اوپر بھی رکھتا ہے اور طے ہے کہ اگر اس کا کرم نہ ہوتا میں ایک فقرہ کہنا چاہتا ہوں یا اگر صاحب کرم نہ ہوتا توجہ کیجیے گا اگر یہ صاحب کرم نہ ہوتا تو میدان میں یہ کیوں کہتا کل کفر سے کہ سنا ہے کہ تین باتیں تو مان لیتا ہے ایک بات میری باتوں میں سے ان تین باتوں میں سے کوئی ایک مان لے اس نے کہا سنا تم نے صحیح ہے میں اپنے مقابل کے لیے اپنے مقابل کے لیے جو آتا ہے اس کی تین باتیں میں سے کوئی نہ کوئی بات ضرور مانتا ہوں تو اس نے مولا نے کہا کہ آپ میری تین باتیں سن لے کیا اب اس نے کہا ایک مرتبہ کہ بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو کہا اسلام قبول کر لے توجہ کیا آپ کا سنا ہوا واقعہ ہے صرف دوہرا رہا ہوں اس لیے کہ یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے تو کہا کہ بات مان لے کیا کہا اسلام قبول کر لے کہا اسلام قبول کرنا ہوتا تو آپ کے مقابل لڑنے کیوں آتے آپ سے لڑنے کے لیے آپ کیوں آ جاتے اگر اسلام ہی قبول کرنا ہوتا تو آپ کے مقابل لڑنے کیوں آ جاتے کہا اچھا اگر اسلام نہیں قبول کرنا ہے تو ایک کام کر میدان چھوڑ کے چلا جا اب آپ دیکھیں دوسری بات میدان چھوڑ کے چلا جا کہ واہ اتنے بڑے بہادر سے تم کہتے ہو کہ میدان چھوڑ کے چلے جائے میرے جیسا بہادر اور وہ میدان چھوڑ کے چلا جائے کہ نہیں چلا جا کہ چلا تو جاتا مگر قوم کی عورتیں جو تانا دیں گی تو میں کیسے چلا جاؤں میں قوم کی عورتوں کا طرح ایک جملہ یہاں پر کہہ دوں عزیزان محترم مرد کتنا بھی قوی ہو جائے عورت کے طانے سے کمزور پڑ جاتا ہے آپ دیکھ لیے یہ تاریخ کا جملہ ہے جو آپ کے حوالے کر رہا ہوں مرد کتنا بھی قوی کیوں نہ ہو جائے مگر عورت کے طانے اسے کمزور کر دیتے ہیں تو عزیزان محترم اس نے یہ جملہ کہا اب میں آپ سے اس نے وہاں یہ جملہ کہا تھا میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں آپ کو یقین نہیں آتا کیا عورت کے طرح سے کمزور ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ایک صاحب نوجوان پیدا ہوئے ذرا صاحب بھی بلوک کی منزل تک آئے تھے چہرے پہ کچھ دیش نظر آئے فوراً ایک مرتبہ انہوں نے کہا اسلام کا قانون ہے اپنے چہرے کو نورانی بنانا چاہیے لہذا انہوں نے داڑھی چھوڑی ادھر بہن نے کہا اما کیا تم اپنے چہرے کے اوپر لگا لے ہو کسی رشتے دار نے کہہ دیا کسی فامل نے کہہ دیا فوراً ایک مرتبہ آئے کہا چہرہ خراب لگ رہا ہے اتنا کہا کہ مجبور ہو کے چہرہ صاف کرنے پہ مجبور ہو گیا دیکھ رہے ہیں یہ کیفیت کیا ہوتی ہے یعنی عورت کے تانوں سے انسان مجبور ہو کر کے اسلام کے قانون کو چھوڑ دیا کرتا ہے تو عزیزان محترم غور کیجئے وہ کل کفر کہہ رہا ہے کہ میں چلا جاؤں گا تو عورتیں تانا دیں گی آواز دی کہ اچھا تو اگر یہ بھی نہیں سنتا تو تیسری بات کہا تیسری بات کیا کہا چل تو وار کر
میں تیرے وار کو روکتا ہوں. کہا نہیں میں کیوں وار کروں, تم کیوں نہیں کرو گے؟ توجہ میں رہو, میں کیوں وار کروں, تم کیوں نہیں وار کرو گے؟ ابو طالب کا لال حکمت والا جملہ کہتا ہے کہ اسلام آغاز نہیں کرتا, دفاع کرتا ہے. ایک صلوات پر یہ بات مانتا ہوں. اسلام آغاز نہیں کرتا, اسلام دفاع کرتا ہے. تو آپ دیکھیے اتنا کریم ہے کہ جو اپنے دشمن سے بھی اس طریقے سے گفتگو کرتا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے جو دشمنوں سے ایسی گفتگو کرے وہ اپنوں سے کیسی گفتگو کرے گا. تو آپ غور کیجیے کہ جب ہم آتے ہیں کہ جب اس میں عصمت مکمل ہو جاتی ہے تو اس کے کل کام حق بن جاتے ہیں. اور میں یہ نہیں کہتا کہ صرف حق بنتے ہیں حق کے مطابق ہوتے ہیں, نہیں, بلکہ جو کر جائے وہی حق ہوتا ہے. اس کے بعد فرمایا کہ بلکہ اس سے حق اس طریقے سے پھوٹ کر نکلتا ہے جیسے سورج سے اس کی کرنیں نکلتی ہیں. اور اس کے بعد جملہ کہتے ہیں, کہا اور اسی بنیاد کے اوپر نبی کریم نے ایک خبر بھی رکھی اور ایک دعا بھی رکھی اور ان دونوں کو ساتھ کر دیا. خبر کو اور دعا کو دونوں کو ساتھ کر دیا. خبر کیا دی؟ خبر دی علی مع الحق والحق مع علی. یہ نبی نے دعا کی اور خبر دی کہ علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے. اس کے بعد کہا دعا کی نبی نے, اللہم عدل الحق کا فیصما دار علی. میں آپ کی خدمت میں پوچھنا چاہتا ہوں, نبی کی خبر جھوٹی ہوتی ہے کہ سچی؟ نہ نبی کی خبر جھوٹی ہوتی ہے اور نہ نبی کی دعا رد ہوتی ہے. یہ دونوں باتیں طے ہیں نا, نبی کی دعا بھی قابل قبول, نبی کی خبر بھی سچی. تو جب سچا نبی خبر دے رہا ہو اور سچی خبر ہو تو پھر جائے گئے کہ اب اس میں کوئی شبہ نہیں کیا جا سکتا, کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں نبی نے اکٹھا کر دیا, کیا؟ دعا اور خبر. اور اس کے بعد فرمایا علی مع الحق والحق مع علی. کس نے لکھا؟ صاحب تفہیمات الہیہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی. آپ نے لکھا اپنی کتاب میں. اب میں بحیثیت طالب علم کے ایک بات تو کہہ سکتا ہوں یار, میں وہ تو بزرگ ہے, محدث ہے, میری کیا وساط کہ میں ان سے مقابلہ کروں. لیکن بحیثیت طالب علم کے ایک بات تو سوال کروں گا. شاہ صاحب بس اتنا بتا دیے کہ نبی کی دعا قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. کلے کس کے دان میں جرات ہے جو کہے تھے کہ نبی کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ بنے گی دعا قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کلے بے شک قبول ہوئی, اس سے انکار نہیں کر سکتا. میں نے کہا شاہ صاحب اگر یہاں تک آ گئے تو اب دوسرا جملہ مجھے بتا دیئے کہ جب نبی کی دعا قبول ہوتی ہے تو جنگ صفین میں حق کس کے ساتھ تھا؟ جنگ جمل میں حق کس کے ساتھ تھا؟ یہ جنگ جمل اور یہ جنگ صفین, یہ دو جنگ ہیں. شخصیت نہ دیکھیے کون سی شخصیت ہے, یہ دیکھیے علی کدھر ہے. یہ دیکھیے علی کدھر ہے. اس سے کہ علی جدھر ہوگا حق ادھر ہوگا. ہم میں اور آپ میں فرق یہ ہے کہ آپ لکھتے ہیں مانتے نہیں. ہم مانتے بھی ہیں, لکھتے بھی ہیں, پڑھتے بھی ہیں. ایک صلوات پڑھ جائے محمد وآل محمد. جنگ سفین اتنی بڑی جنگ, اب آپ کہیے نہیں یہ بھی حق میں ہے وہ بھی حق میں ہے, ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا, یہ دونوں حق میں نہیں ہو سکتے. اس سے کہ جہاں علی ہے وہیں حق ہے, تو علی کے خلاف جو بھی رہے گا بہرحال وہاں حق نہ ہوگا. باطل تو ہو سکتا ہے, حق نہیں ہو سکتا. اب جب بات طے ہو گئی تو اب آپ نے پہچانا کہ علی کا معاملہ کتنا عظیم ہے. علی اس رہنما کا نام ہے کہ جہاں یہ آ جائے وہاں پھر کوئی اور سوال ہی نہیں ہے کہ ٹک جائے. اب اگر خدا یہ سوال کرے, توجہ, اگر خدا یہ سوال کرے کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے خدا کو پہچانا پھر اس کے بعد وہ ضلالت کی طرف کیسے چلے گئے, تو یہ خدا کا سوال درست ہے کہ نہیں ہے؟ اب اس کے بعد میں آپ کے سامنے قرآن کی مجید کی آیت پڑھنے جا رہا ہوں. غور کیجئے جملہ ارشاد فرمایا قرآن مجید نے, کیا جملہ ارشاد فرمایا؟ کہا انہ ہدی اللہ ذالک ہدی اللہ, یہ اللہ کی ہدا ہے یعنی اللہ کا رہنما ہے. یَهْدِ اللَّهُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ, اللہ جس کو بھی چاہتا ہے راہ ہدایت پر لانا, اسی کے ذریعے سے راہ ہدایت پہ لاتا ہے. رہنما کون ہے؟ اب آپ نے پہچانا.
رہنمائی آگی علی، تو علی کے ذریعے سے اللہ جسے چاہتا ہے رائے حق پہ لے آتا ہے. تو اس کا دوسرا جملہ کیا ہوا کہ اب جسے بھی گمراہی پہ لگائے گا اسی کو لگائے گا جو علی سے ہٹ جائے. اگر علی کے ساتھ ہے تو علی تو اس کے لیے طے ہے کہ علی کے ساتھ جو رہے گا. اللہ خود اعلان کر رہا ہے کہ یہ ذالک ہدا اللہ، یہ اللہ کی ہدا، یہد اللہ بہ من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے اسی کے ذریعے سے ہدایت دیتا ہے. توجہ، اسی کے ذریعے سے ہدایت دیتا ہے. پھر فرمایا فلا تکونن من الجاہلین، دیکھو خبردار تم اپنے کو جاہلوں کے زمرے میں نہ رکھنا. پھر دیکھیں لفظ ہیں قرآن مجید کی، دیکھو خبردار تم اپنے کو جاہلوں کے زمرے میں نہ رکھنا. اس جملے نے مجھے ایک بات سمجھا دی کہ قرآن یہ بتا رہا ہے کہ جو علی سے ہٹ گیا کتنا ہی پڑھا لکھا کیوں نہ ہو اسے جاہل کہا جائے گا، عالم نہیں کہا جائے گا. ایک سلامات پر یہ بات مجھے علی سے جو ہٹ جائے گا منحرف ہو جائے گا، جو علی سے اپنا دامن بچائے گا کتنا ہی پڑھا لکھا کیوں نہ ہو. تاریخ کے اندر وہ اپنے کو جتنا بھی پڑھا لکھا ثابت کرنا چاہے کر لے، مگر طے کہ اس کا شمار جاہلوں میں ہوگا. کیوں؟ اللہ نے فوراً جملے کہے فلا تکونن من الجاہلین، یہ کب کہا؟ کہا کہ جو اس کے ذریعے سے اللہ جس کی چاہتا ہے ہدایت کرتا ہے، یہ بتانے کے بعد کہا ہے فلا تکونن من الجاہلین. دیکھو خبردار اپنے کو جاہلوں میں سے قرار نہ دینا. اس کا مقصد یہ ہے کہ علی کو چھوڑ کے جہالت تو مل سکتی ہے، علم نہیں مل سکتی. علی کو چھوڑ کے دانائی نہیں مل سکتی. انسان گمراہی تو پا سکتا ہے، ہر چیز ممکن نہیں ہے. اور اس کے بعد اب جب یہ بات اتنی اہم ہے تو پروردگار ایک بات بتا، کیوں نہیں سب کو اسی راہ پہ جمع کر دیتا؟ تیرے اختیار میں تو سب کچھ ہے، توجہ کریں، تیرے اختیار میں تو سب کچھ ہے میرے محبوب. تیرے جیسا مالک، تیرے جیسا خالق، تیرے اختیار سے کون چیز باہر ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے. تو جب ہر چیز کے اوپر قادر ہے تو میرے محبوب کیا تو اس پر قادر نہیں تھا کہ ساری کائنات کو اس کے اوپر مجتمع کر دیتا، ساری کائنات کو اس پہ اکٹھا کر دیتا؟ توجہ کریں، خالق آواز دیتا ہے کہ نہ میں نے یہ جملہ کہا انا علینا للہدا وانا لنا للآخرۃ والاولی. ہاں ہدایت کی ذمہ داری، ہدایت کی پوری ذمہ داری میرے اوپر ہے. انا علینا للہدا، ہم جس کو چاہیں گے رہنما بنائیں گے، ہم جس کو چاہیں گے ہادی بنائیں گے. یہ ہمارے اوپر ہے، دنیا کے اوپر نہیں ہے. ہم نے اس ہدایت کی ذمہ داری کو، ہادیوں کی ذمہ داری کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. کوئی اور ہادی نہیں بنا سکتا، جب بھی بنائیں گے ہم بنائیں گے. انا لنا للآخرت والاولا، اس لیے کہ دنیا بھی ہماری ہے، آخرت بھی ہماری ہے، یہ دونوں ہمارے ہیں. ہمارے پیدا کیے ہوئے یہ ہمارے ہیں، تو ہم ہی اپنا رہنما رکھیں گے. تو ٹھیک ہے میرے محبوب، جب طے ہے کہ تو ہی بنائے گا تو ہم یہ کام کر کہ سب کو اسی ایک ہادی میں جمع کر دے. آواز جی، ہم نے دین میں جب رکھا ہوتا تو یہ کام کر دیتے. ہم نے دین میں اگر جب رکھا ہوتا، مجبور کیا ہوتا ان دین کے اندر، تو ہم یہ کام کر دیتے. ہم نے تو کسی کو مجبور نہیں کیا، ہم نے تو اعلان کیا لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے. تو جب دین میں جبر نہیں ہے تو ہم کیسے یہ کام کریں؟ اسی کو کھل کر کے قرآن مجید اعلان کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ کہ لو شاء اللہ لجمعہم علی الہدا، اگر اللہ چاہے ہوتا، مشیت خدا ہوتی، تو پروردگار سب کو ہدا کے اوپر متفق کر دیتا، ساری امتوں کو متفق کر دیتا. لیکن اللہ نے اس مرحلے میں سب کو متفق نہیں کیا، سب کو ایک منزل میں نہیں رکھا. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کون ہمارا حکم ماننے والا ہے، کون انکار کرنے والا ہے. ایک سلامات پر یہ محمد، یہ دیکھنا ہے نارے رسالت نارے حیدری
میں اعلان کر رہا ہے لو شاء اللہ لجمعہم علی الہدا، اگر اللہ کی مشیت ہوتی تو سب کو اسی ہدا کے اوپر جمع کر دیتا، سب کو اسی ہدا کے اوپر جمع کر دیتا اگر اللہ کی مشیت ہوتی. یہ عجیب مرحلہ ہے. اے میرے پروردگار، تیری مشیت نہیں ہے. کہا مشیت دو طریقے کی ہوتی ہے، یاد رکھنا. ایک مشیت مشیت تکوینی ہے اور ایک مشیت مشیت تشریعی ہے. میں نے اس جگہ پر مشیت کو تکوینی اعتبار سے رکھا ہوتا تو یقینی طور پر کوئی ادھر ادھر جا ہی نہیں سکتا تھا. اس لیے کہ جس کو میں نے جیسا حکم دے دیا وہ اسی عالم میں ہے، اس سے ہٹ نہیں سکتا. جس کو جیسا حکم دے دیا، میری تکوینی مشیت وابستہ نہیں ہے اس سے، میری تشریحی مشیت ہے. میں نے کہا پروردگار تشریحی مشیت؟ کہاں تشریحی مشیت ہے، قانونی مشیت ہے. میں نے کہا پروردگار ایسا کیوں؟ کہا اس لیے کہ ہم نے دونوں راستے دکھا دیے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ خیر پہ کون آتا ہے، شر کی طرف کون جاتا ہے. ایک صلوات پر یہ محمد اس منزل کے اوپر سب کو اکٹھا ایسے کر دے. اور اسی کو نبی کریم نے ایک فقرے میں کہا، اے علی، توجہ، اے علی، اگر ساری دنیا تمہاری محبت پہ اتفاق کر لیتی تو اللہ جہنم کو خلق ہی نہ کرتا. اگر ساری دنیا تمہاری محبت پہ اتفاق کر لیتی تو اللہ جہنم کو خلق ہی نہ کرتا. یعنی عجیب منزل ہے عزیزان مولا. ایک علی کی محبت کتنی اہم ہے کہ پروردگار عالم یہ کہہ رہا ہے لو شاء اللہ، اگر اللہ کی مشیت ہوتی لجمعہم علی الہدا، ان سب کو جمع کر لیتا، ساری امت کو جمع کر لیتا. اور عزیزان محترم، اب یہاں تک لے کے آنے کے بعد پھر آپ کی خدمت میں جو جملے کہنے جا رہا ہوں، توجہ چاہتا ہوں، وہ جملے یہ ہیں کہ آپ قرآن مجید ایک اور کیفیت بیان کر رہا ہے، اسے بھی دیکھنا ہے ہمیں. کیا ہے کیفیت؟ ارشاد فرماتا ہے من کانا عدوًا لجبریل، من کانا عدوًا لجبریل، قل لمن کانا عدوًا لجبریل. اے میرے نبی، کہیے آپ، کہیے آپ اس سے کہیے کہ جو جبریل کو اپنا دشمن سمجھ رہا ہے. عجیب مرحلہ ہے. آگے بڑھ کر قرآن مجید جو جملے کہہ رہا ہے کہ ان سے کہیے فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ، جبرائیل کی کیا خطا ہے؟ اللہ نے تمہارے قلب کے اوپر جو اتارا ہے جبرائیل لے کے آ گیا. اس میں جبرائیل کی کیا خطا ہے؟ جبرائیل سے یہ دشمنی کیوں کرنا ہے؟ میں نے کہا اچھا، عجیب مرحلہ ہے. اب تک تو انسان انسان سے دشمنی کر رہا تھا تو اس میں تو اپنا بس چل نہیں پا رہا ہے، اب اگر ملک سے کوئی دشمنی کرنے لگے تو جو کیے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ بھائی ملک سے دشمنی چل سکتی ہے؟ ارے کیسے چلے گی؟ جبرائیل تو اس کے بھی سردار ہیں کہ جس سے آپ کا بس نہیں چلتا. ایک فرشتہ جس سے آپ سب آپ کا بس نہیں چلتا. ارے آپ کیا، جب سلیمان پیغمبر کا بس نہ چلا تو آپ کا کیا بس چلے گا؟ آپ توجہ کریں، ایک فرشتہ جسے ملک الموت کہتے ہیں، جسے ملک الموت کہتے ہیں، اس سے کس کا اختیار ہے، کس کا بس ہے؟ تو جب جبرائیل جب سردار ہے سردار، پھر سردار سے دشمنی کرنا؟ بات سمجھ میں نہیں آتی. پروردگار یہ کیا ہوا جبرائیل کا دشمن؟ کہا میں تمہارے دینوں کو متوجہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ تم ذرا سے یہ تو دیکھو کہ وجہ دشمنی جبرائیل سے کیا ہے. توجہ کر لیں عزیزان محترم، وجہ دشمنی جبرائیل سے کیا ہے؟ جبرائیل سے کسی، جبرائیل نے کسی کا مال لوٹا؟ جبرائیل نے کسی کا گھر جلایا؟ کیا کیا ہے جبرائیل نے؟ کسی کی جان لی ہے؟ کسی کو قتل کیا؟ کیا کیا ہے جبرائیل نے؟ جبرائیل نے کچھ بھی تو نہیں کیا، مگر قرآن کہہ رہا ہے من قل لمن کان عدوًا لجبریل، یہ میرے پیغمبر کہیے اس سے کہ جو جبرائیل کو اپنا دشمن سمجھ رہا ہے، اس سے کہیے کہ یہ تو لایا ہے، نازل کیا ہے آپ کو، آپ کے قلب کے اوپر
بإذن رب کا، وہ بھی اپنی طرف سے نہیں، پروردگار کی اجازت ملی ہے تو بیچارہ آیا، اپنی طرف سے نہیں آیا، اللہ نے اجازت دی ہے تو آیا. تو اب سوال یہ ہے کہ یہ جبرائیل سے دشمنی کیوں ہو رہی ہے؟ توجہ کریں آپ، یہ جبرائیل سے دشمنی کیوں ہو رہی ہے؟ بھائی اتنے دن تک جبرائیل سے دشمنی نہ ہوئی، قرآن مجید پورا اترتا چلا آیا، دشمنی نہ ہوئی. اندر اندر لگائیے کون جبرائیل سے دشمنی کر رہا ہے، کوئی کر رہا ہے ایسا نہیں، مگر لگ رہا ہے کہ کسی نے کچھ نہ کچھ جبرائیل سے متعلق ایسی بات کہی ہے کہ پروردگار عالم کو یہ کہنا پڑا. اب میں نہیں جانتا کہ وہ کون تھا، لیکن وجہ تو سمجھ میں آتی ہے. وجہ کیا سمجھ میں آتی ہے؟ وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے بھائی، کسی کو اگر سورہ دیا جائے لے جانے کے لیے اور جبرائیل آ کے کہے ان سے لے لیے، علی کو دے دیے، ایک صلوات پر یہ بہت مزہ. تو قبر کے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر، علی علی نعرہ حیدری، یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے. اور کہنے آپ جبرائیل سے دشمنی کی وجہ کیا ہے؟ توجہ کیجیے، جبرائیل سے دشمنی کی وجہ تمہیں نہیں ہے معلوم، ہمیں تو معلوم ہے نا. یا تو اس لیے ہے کہ تمہیں کہا گیا تھا سورہ لے کے جاؤ پہنچانے کے لیے، ابھی راستے میں تھے کہ جبرائیل آئے، اے پروردگار کا اعلان یہ ہے، حکم یہ ہے میرے نبی، کیا اسے آپ پہنچائیں یا وہ پہنچائے جو آپ ہی میں سے ایک مرد ہو. اور رجل من کا توجہ کیے، جو آپ ہی میں سے ایک مرد ہو. عجیب قید لگائی ہے جبرائیل نے، جبرائیل یہ بھی تو کہہ سکتے تھے جو آپ میں سے ہو، لیکن نہیں کہا جو رجل ہو. یہ لفظ رجل کیوں رکھ دیا؟ کہا اس لیے کہ ابھی لوگوں کو خیبر یاد ہے، کوئی بھولا نہیں ہے. فلک فلک اور گرہ ارض پر خیبر کو بھی اکھاڑا ہوا پہ رہ کر، سورج بولا الٹ پلٹ کر، موسیٰ بولے عصا اٹھا کر، عیسیٰ بولے پانی پہ چل کر، ہم سب کا مولا سب کا رہبر، نعرہ حیدری، یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے. عزیزو میں پھر اس فلم لگ کے مجبور ہوں، کیا آواز اتنی اگر کم آپ کی ہوگی، نعرہ آپ جان لیجیے، ذاکر پڑھتا نہیں ہے، سامنے پڑھواتے ہیں تو ذاکر پڑھتا ہے. اگر آپ کو سننے کے موڈ میں رہیں گے تو ظاہر ہے کہ جیسا رسپانس ملتا ہے ویسا ہی انسان کام کرتا ہے. ایک صلوات پڑھیے محمود. سلامت رکھے آپ سب کو اس منزل پر، کیونکہ ہم سب تو وہ ہیں کہ جو ولایت علی کے دیوانے ہیں، تو ہماری زبان بھی یہ جملے نہیں آئیں گے تو کس کے زبان بھی آئیں گے. تو عزیزان محترم، من کان عدوا لجبریل، کیا مطلب؟ قل لمن کان عدوا لجبریل، جو جبرائیل کا دشمن ہے، رائے کے لیے دشمنی ہے بھائی، کس بات کی دشمنی ہے جبرائیل سے؟ جبرائیل نے کسی کا گھر نہیں لوٹا، کسی کا گھر نہیں جلایا، لیکن دشمنی کی وجہ ہم جانتے ہیں، یا تو اس بنیاد کے اوپر ہے کہ آپ کو ایک کام ملا تھا، بڑے خوش تھے کہ آج تو موقع مل گیا، لیکن ادھر سے آواز آئی کہ نہ آپ نہیں، یا رسول اللہ آپ خود جائیے یا وہ جائے جو آپ میں سے مرد ہو. اور رسول من کا، جو آپ ہی میں سے مرد ہو، یہ لفظ کہہ کے بتایا کہ کوئی اور ہے کہ جس کے حوالے کیا جا رہا. اچھا ایک مرحلہ ہوتا تو پھر بات رہتے کہ چلیے ایک مرحلہ آیا ختم ہو گیا، لیکن ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ عجیب مرحلہ ہے، ابتدا سے لے کے یہی کیفیت آ رہی ہے. بھائی جبرائیل سے دشمنی اس لیے ہے کہ کیوں علی ہی کے بچوں کا جھولا جھولانے آئے؟ اگر اس زمین پہ آنا تھا تو اور بھی تو تھے،
علی ہی کے بچوں کا جھولا جھولانے کی ضرورت ہے؟ کیوں علی ہی کی زوجہ کے گھر میں چکی چلانے کے لیے آئے؟ یہ سارے مسائل ہیں جس کی بنیاد کے وجہ سے بنی. اور اگر یہ سب چیزیں ہٹا بھی دیں, یہ ساری چیزیں ہٹا بھی دیں, تو پھر میں کہنا چاہتا ہوں ایک وجہ اور سن لیجیے سب سے اہم, اور وہ سب سے اہم وجہ یہ کیونکہ دشمنی علی سے ہے اور جبرائیل ٹھہرے شاگرد علی کے. جب استاد سے دشمنی ہوگی تو شاگرد سے کیوں نہ دشمنی ہوگی؟ ایک سلامات پڑھیے محمد کہہ دیے میرے پیغمبر, یہ جو جبرائیل سے دشمنی کر رہا ہے ان سے کہہ دیجیے. کیا کہہ دیے؟ کیا کہہ دیے؟ لو اشرکو, توجہ کیجیے گا, لو اشرکو. ہاں بیٹا, اگر انہوں نے شرک برتا اس ہدایت میں, لفظ دیکھیے آپ بول کریے, اگر کسی اور کو شریک بنا لیا اس ہدایت میں, اگر کسی اور کو رہنما بنا لیا اس ہدایت میں, ہوگا کیا؟ ہاں بیٹا, کل ما کانوا یعملون, جو کچھ بھی یہ کرتے رہے ہیں نا سب اللہ حفظ کر دے گا. عجیب مرحلہ ہے میرے عزیزو, علی کے مقابل میں اگر تم نے کسی کو شریک بنا لیا, علی کے مقابل میں اگر کسی کو شریک بنا لیا, یعنی کیا مقصد؟ کچھ ایسے نرم دل لوگ تھے, چلو یہ بھی وہ بھی, کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے کہا بھائی کیا ضروری ہے, چلو انہیں بھی مانتے ہیں, انہیں بھی مانتے ہیں, اللہ کو اتنا بھی گوارا نہیں ہے. کیا کہہ رہے مولانا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. خدا کو اتنا بھی گوارا نہیں ہے کہ علی کے ساتھ کسی اور کو خدا میں لایا جائے. کسی کو خدا میں شریک کیا جائے, رہنما میں شریک کیا جائے, اللہ کو یہ پسند نہیں ہے. اگر یہ شرک برتیں گے, اگر یہ شریک بنائیں گے تو کیا ہوگا؟ لاؤ اشرکو, اگر انہوں نے شریک بنایا تو کیا ہوگا؟ کہہ دیے میرے پیغمبر ان کے سارے عمل جو کچھ کرتے رہے سب ہفت ہو جائے گا. بھئی کیا کرتے رہیں گے؟ کم سے کم قرآن تو پڑھا ہے, نبی کا کلمہ تو پڑھا ہے, نمازیں تو پڑھی ہیں, روزے تو رکھے ہیں. بھئی یاد رکھو یہ جتنے بھی عمل کر رہے ہو نا یہ سارے عمل ہفت ہو جائیں گے, یہ سارے عمل ختم ہو جائیں گے. کب؟ اگر تم نے علی سے اس خدا میں کسی خدا کو شامل کر لیا, اگر کسی خدا کو شامل کر لیا تو سارے عمل ہفت ہو جائیں گے. یعنی کیا مقصد ہے؟ اے پروردگار تنہا علی خدا ہے؟ کہا نہیں, ہم نے یہ تمہیں بتا دیا, فبے ہودا ہم اقتدے, میں نے یہ بتا دیا علی ہی کے گھر میں جتنے ہادی ہیں انہی کو ماننا ہے. جس کے سلسلے سے یہ ساری باتیں آپ تک پہنچ رہی ہیں, اندازہ لگائیں گے. خبردار, کسی اور کو ماننا نہیں. اس لیے ماننا نہیں کہ ہم نے یہ ہدایت کی ذمہ داری اپنے اوپر رکھی ہے. ہم جسے ہادی بنائے, ہم جسے رہنما بنائے, ہم جسے رہنما کہیں, بس اسی کو ماننا. کون ہے یہ رہنما؟ کہا وہی جو کتاب کے وارث ہے. کون ہے بھائی کتاب کے وارث؟ کن کو کتاب کا وارث بنایا؟ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. کہا کچھ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب کا وارث بنایا, مگر یہ وہ ہیں جنہیں میں نے اپنے بندوں میں سے چن لیا ہے. سب کو نہیں بنایا, اصطفینا, ہم نے جن کو چن لیا ہے. اورثنا, ہم نے وارث بنایا کتاب کا, قرآن مجید کا. کون کہہ رہا ہے؟ پروردگار کہہ رہا ہے ہم نے وارث بنایا ہے. توجہ, ہم نے وارث بنایا
کل انشاءاللہ المستعان اس سلسلے سے گفتگو کروں گا کہ قرآن کی وراثت اصل میں کہاں تک جا رہی ہے. آج میں یہاں پر رک کر کے بس ایک جملہ کہہ کے گزر رہا ہوں. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, ہم نے اپنے ان بندوں کو جن کو مصطفیٰ بنایا ہے, جن کو چن لیا ہے, ہم نے ان کو کتاب کا وارث بنایا. یہ میرے پروردگار ہیں کتنے تو پتہ چلے یہ ہیں کتنے, کن کو بنایا. کہا اورثنا کے حروم گن لو, استفینا کے حروم گن لو, خود پتہ چل جائے گا کتنے ہیں. ایک سلامات کو یہ محمد ہم نے کتاب کا وارث بنایا. اور اگر ایسے نہیں سمجھتے ہو تو میرے نبی سے پوچھو کتنے ہیں. نبی اگر کہہ کے جائے میرے بعد کے حادی, میرے بعد کے رہنما جتنے ہیں وہ کل 12 ہیں اور سب قریش سے ہیں. نبی نے کہا سب قریش سے, کل ہم من قریش, یہ سب قریش میں سے ہیں. تو جب سب قریش میں سے تو انہیں کو ماننا ہے, ان کے علاوہ کسی اور کو مانا تو تمہارے اعمال ختم ہو جائیں گے, تمہارے سارے اعمال ختم ہو جائیں گے. پروردگار اتنا باریک مسئلہ ہے علی کا, اتنا سنگین مسئلہ ہے علی کا کہ قرآن مجید جب اس طریقے سے گفتگو کر رہا ہے تو آگے بڑھتے بڑھتے ایک مرتبہ آواز رہا, جب سارے کام ہو گئے اور سارے کام کے بعد برزخ کی پٹیوں سے گزر کے محشر میں آ گئے, اب محشر سے چل رہے ہو, جیسے ہی جنت کے دروازے پہ پہنچے آواز ہے اقفوہم انہم مسئولون. بھائی جنت عمل کی جزا کا نام ہے, توجہ کیے گا, جنت عمل کی جزا کا نام ہے. اعمال اگر ہیں تو جنت جزا ہے, لیکن اب وہاں پر جب پہنچ گئے جنت کی جزا بھی ملنے والی ہے. جیسے ہی جنت کے دروازے پہنچے گا ٹھہرو, کہاں آگئے ٹھہرو, ابھی تم سے ایک سوال ہونا ہے. ارے اب کون سا سوال, اتنی دیر برزخ میں ہو چکا سوال, اتنا محشر میں ہو چکا سوال, یہ سب کچھ دے کے آئے گا, سب دے کے آئے ہو, مگر یہاں پر ایک جواب دینا ہے. کون سا جواب؟ کہ آج علی کی ولایت سے متعلق سوال ہوگا. اتنا سنگین مسئلہ ہے کہ علی ابن ابی طالب سے جو خدا جنہیں تعبیر دیا گیا, رہنما بنایا گیا, ایسا رہنما کس کو ملے گا, ایسا رہنما کس کو ملے گا. اور عزیزان محترم جب یہاں تک آیا ہوں تو ایک بات کہتے لگا رہا ہوں, عجیب فکرہ معصومین نے دعاؤں میں ہمارے حوالے کر دیا, عجیب فکرہ معصومین نے دعاؤں میں ہمیں حوالے کر دیا. آپ پڑھتے رہتے بھیا, الگ بات ہے کہ متوجہ ذہن نہ ہوا ہو بات ہو جائے گا. ہر جمعے کو آپ ایک دعا پڑھتے ہیں, دعائے ندبہ. اس دعائے ندبہ میں پیغمبر کی زبان سے معصوم نے یہ جملہ کہا, کیا جملہ کہا, لولا علی لما عرف المؤمنون بعدی, اگر علی نہ ہوتے تو میرے بعد کون مومن ہے پتا ہی نہ چلتا. اگر علی نہ ہوتے تو پیغمبر کہہ رہے میرے بعد کون مومن ہے پتا ہی نہ چلتا. یعنی علی ہے باعث جس کی وجہ سے مومن پہچانے جا رہے. کیوں پہچانے جا رہے ہیں, توجہ کیے, کیوں پہچانے جا رہے ہیں, اس لیے پہچانے جا رہے ہیں یہ مومن, اس لیے پہچانے جا رہے ہیں کہ علی کی محبت چہرے پہ نور لے آتی ہے اور علی کی عداوت چہرے پہ پھٹکار لے آتی ہے. یہ مومنین پہچانے اس لیے جا رہے ہیں کہ میرے بعد علی ہے. توجہ کریں, اگر اس علی کو ہٹا دیا گیا درمیان سے تو بالکل وہی شعر پڑھنا پڑے گا جو مولا امام زمان کے لکھا گیا, ہٹ جائیں گھر امام زمان درمیان سے, لاکھوں بلائیں ٹوٹ پڑے آسمان سے. وہی بات یہاں ہے, اگر میرا مولا درمیان میں نہ رہے تو پھر ہوگا کیا, توجہ کیے, کیا ہوگا,
کہا اے علی، نبی کریم نے ارشاد فرمایا اے علی تمہاری محبت، توجہ کیجیے، اے علی تمہاری محبت ہزاروں جگہ پر کام آنے والی ہے، کہیں 70 جگہ کہیں 1000 جگہ، یہ کام آنے والی ہے، اے علی تمہاری محبت کام آنے والی ہے، ان میں سے سخت ترین جگہ کون سی ہے؟ قبر، برزخ، میزان، صراط، ان سب جگہ پہ تمہاری محبت کام آئے گی۔ کیا اگر تم نہ ہو تو یہ ساری چیزیں مشکل ہو جائیں، کیونکہ تم ہو تو سب آسان، اور یہی تو راز ہے، یہی تو راز ہے کہ جب مومن کے بارے میں پوچھا گیا کہ اس کی بھی روح نکلتی ہے، کافر کی بھی روح نکلتی ہے، دونوں کا فرق کیا ہے؟ کہا مومن کے بدن سے روح ایسے نکلتی ہے جیسے پھول سے خوشبو نکل جائے۔ مقصد سمجھے آپ کیا ہے؟ جیسے پھول سے خوشبو نکل جائے، اس لیے کہ مومن چہرے علی کی زیارت میں کھو جاتا ہے، اسے احساس نہیں ہو پاتا۔ سلام محمد کیوں نہ نبی کے ان نظر ویلا وجہ علی نے بادا، علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے۔ ارے اس کے چہرے کی کیا بات کرتے ہو بھائی، اس کے چہرے کی کیا بات کرتے ہو جس کے ایک ہاتھ کی ضرب پہ کونین کی اطاعت واقع بچ جائے۔ ضربت علی یوم الخندق، آپ نے سنا ہے نا کہ علی کی ایک ضربت خندق کے دن کی افضل من عبادت الثقلین، ثقلین کی عبادت سے افضل۔ تو جس کے ہاتھ کی تاثیر یہ ہو، جس کے ہاتھ کی تاثیر یہ ہو کہ اس علی کی ایک ضربت کونین کی اطاعت پہ بھاری ہو جائے، لاؤ کوئی ایسا رہنما، ہے کسی کے پاس ایسا رہنما؟ کسی کے پاس ایسا رہنما ہو تو لے آؤ کہ جس کے ایک ہاتھ کی زب پہ کونین کی تاج مل جائے۔ نہیں میرے عزیزو، کوئی نہیں۔ اچھا نبی نے یہ نہیں کہا افضل من عبادت الثقلین، پھر توجہ کیجیے گا، افضل من عبادت الثقلین، دو سنگین چیزیں، اگر لفظی ترجمہ کہے دو سنگین چیزیں، لیکن انی تارک فیکم الثقلین تو سننے والا جانتا ہے نا۔ کیا کہنے صاحب، اگرچہ میں ادھر نہیں لے جانا چاہتا آپ کو، لیکن بات تو کہی جا سکتی ہے۔ افضل من عبادت الثقلین، یہ معمولی لوگوں کی عبادت نہیں ہے، اس کے اندر انبیاء کی عبادتیں بھی شامل ہیں، اوصیاء کی عبادتیں بھی شامل ہیں، اطاعت کی عبادتیں بھی شامل ہیں، ان سب کی عبادت شامل ہے، ان سے افضل۔ اور کیوں نہ افضل ہو؟ اس لیے کہ ابو الائمہ ہے۔ کیوں نہ افضل ہو؟ اس لیے کہ بنیاد ہے۔ آپ غور کیے تو یہ ایک ضربت علی بن ابی طالب کی، اور وہ ایک چہرے کی زیارت عبادت۔ میں پھر کہنا چاہتا ہوں، نبی نے کیا کہا تھا دعا میں، امیر فقرا میں کیا پڑھا کہ لولا علی، اگر علی نہ ہوتے لما عرف المؤمنون بعدی، تو میرے بعد کسی مومن کو پہچانا نہیں جاتا، کسی مومن کو پہچانا نہیں جاتا، مومن کو پہچانا جا رہا ہے اس لیے کہ علی ہے۔ میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، یا نبی اللہ آپ کا فکرہ ہے بے شک آنکھ بند کر کے ایمان لائے ہم اس پر، بے شک آنکھ بند کر کے ایمان لائے اس پر، اور اس لیے بھی لے آئے ہیں کہ دلیل ہمیں ملی ہے، توجہ، دلیل ہمیں ملی ہے۔ کیا دلیل ملی ہے؟ توجہ، دلیل یہ ملی ہے کہ جب اس علی کے ہاتھ کی ایک تلوار کے اندر یہ اثر پیدا ہو جائے کہ 70 پشتوں میں مومن کو پہنچا دے۔ شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے۔ اس کے ایک تلوار کا عالم یہ ہو کہ 70 پشتوں کے اندر کون مومن ہے اسے دیکھ کے چلے،
دیکھیں آپ ذرا غور کیے، مولا کائنات کی ہاتھ کا نہیں بلکہ ہاتھ سے مس ہو جانے والی تلوار، کیا کہنے ہیں صاحب؟ سبحان اللہ، ہاتھ سے مس ہو جانے والی تلوار، اس کے اندر یہ اثر پیدا ہو جائے تو آپ سوچیں خود علی میں کیا اثر ہوگا، خود علی ابی طالب میں کتنا اثر ہوگا، آپ اندازہ لگائیں، کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کون ہستی ہے، سمجھ میں نہیں آتی کہ علی ابن ابی طالب کون سی ہستی ہے، بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ علی ابن ابی طالب نے یہی تو جملہ کہا کہ میرے بارے میں بہت زیادہ گہرائی میں نہ جاؤ، کیا کہہ رہے صاحب، بہت زیادہ گہرائی میں نہ جاؤ، بس میرے فضائل کو فضائل سمجھ کر قبول کرو، اور نبی کریم نے ایک جملہ اور مولا کائنات کے بارے میں کہا، وہ کیا جملہ کہا، ارشاد فرماتے ہیں بیٹھے میں صحابی ان کے درمیان ایک مرتبہ فکرا کہتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں میں اے علی تمہارے اندر عیسیٰ پیغمبر کی اتنی شواہدیں پاتا ہوں، عیسیٰ پیغمبر کی اتنی شواہدیں پاتا ہوں، اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ عیسیٰ کی طریقے سے ان کی قوم والے جیسے بہک گئے ویسے تمہارے چاہنے والے بہک نہ جائیں تو میں ایسے فضائل آج تمہارے بیان کرتا، کوئی اور نہیں کہہ رہا، اور مجمع کے درمیان بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اندر عیسیٰ کی شباہتیں ہیں، عیسیٰ پیغمبر کی شباہتیں ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ عیسیٰ کی قوم کی طریقے سے لوگ تمہارے بارے میں بہک جائیں تو میں آج تمہارے بارے میں فضائل وہ بیان کرتا، کیا کہنے صاحب، تو غور کیجیے نبی خدا کچھ تو فضائل آپ بیان کر دیے ہوتے، کہنے جتنے بیان کر دیا وہی ہضم نہیں ہو رہے، بیان کر دیتے نا تو لوگ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتے، یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، پھر سن لیجئے، خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتے، اسی روایت میں فکرا ہے، کیا فکرا ہے کہ وہیں پر حارث رامی، اچھا یہ عجیب نام ہے، جب بھی علی کا معاملہ آتا ہے تو ہر جگہ پر اس طریقے کا نام ملتا ہے، بھئی غدیر میں بھی یہی ملا، یہاں بھی یہی ملا، بلدیت کا فرق ہے، بلدیت کا فرق ہے، مگر ملے دونوں حارث، اس نے فوراً کہا کہ آج تو نبی ایسی ایسی بات کر رہے ہیں، اے پروردگار اوپر سے ایک پتھر نازل کر، ادھر سے جبرائیل آئے، کیا کرے نبی خدا، مسئلہ یہ ہے کہ تم جس امت کے درمیان رہو وہاں اللہ عذاب نازل نہیں کرتا، تم جس امت کے درمیان رہو اللہ اس پر عذاب نازل نہیں کرتا، اس لیے مسئلہ ہے کہ ما کان یعذب اللہ، اللہ اس قوم پہ کبھی عذاب نازل نہیں کرے گا، وانت فیہم، جب تم ان کے درمیان رہو گے، تو اب نبی کریم کہیں تو کیا کریں، کہا اسے کہا کہ نکل جا میری بزم سے، جا جیسے ہی کہا بزم سے جا، تاریخ کہتی ہے ابھی وہ مکے سے ذرا باہر ہوا تھا کہ ایک پتھر نازل ہوا اور بسم ہو گیا، یہ حدیث کتاب تفسیر صافی کے اندر ملا فیض کاشانی نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ پیغمبر جب تم کسی امت میں رہو تو اللہ عذاب نازل نہیں کرے گا، اس آیت کے ذیل میں انہوں نے پوری روایت لکھی ہے، آپ جا کے ملاحظہ فرمائیں اور دیکھیں کہ کس طریقے سے یہ روایتیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، مولا علی کا معاملہ ہی ایسا ہے، پروردگار عالم ان کے دشمن کو اپنا دشمن کہتا ہے اور اپنے دشمن کو اللہ کیسے بخش دے، عزیزان محترم بس اس سے زیادہ آپ کو عرض نہیں کرنا آج، غور کیجیے یہ ہودا ہے، اسے ہمیں پہچاننا ہے، کہا پہچان لو اسے، اگر تم نے پہچان لیا اس علی کو تو پھر تمہارے پاس نجات، کامیابی، فلاں، بہبودی، یہ سب موجود، اور اگر تم نے نہیں پہچانا تو
تو پھر یاد رکھنا علی کو چھوڑ کے اور میں گیارہویں امام کی حدیث جو میں نے عرض کی تھی کہ ماں ذہن سے نکل گئی اس وقت میں آپ کی خدمت عرض کر رہا ہوں کیا جملہ ہے گیارہویں امام کا ارشاد فرماتے ہیں ما ترک الحق عزیز الا زل کسی صاحب عزت نے اس وقت تک ذلت کا منہ نہیں دیکھا جب تک حق کو چھوڑا نہیں جب تک حق کو چھوڑا نہیں کسی صاحب عزت نے ذلت کا منہ نہیں دیکھا وما اخذ ذلیل الا عز مگر کسی ذلیل نے جب حق کو اپنا لیا تو صاحب عزت ہو گیا عزتوں تک پہنچ گیا کون ہے علی اور جس نے علی کو اپنا لیا وہ عزیز ہو گیا اور جس نے علی کو چھوڑ دیا ذلیل ہو گیا قوم کا رئیس صحیح کیا کہہ رہے ہیں دو ڈھائی ہزار فوج کا مالک صحیح مگر علی کو چھوڑ کے تو دیکھے ربنا انزل علینا ہجارت من السماء ادھر قرآن کہے گا سال سائل بعذاب واقع اس نے کہا پروردگار ایک پتھر آسمان سے نازل کر کوئی معمولی شخص نہیں تھا حالی سنے نومان پہلی بہت عزیز اپنی قوم میں مگر اتنی عزتوں کے بعد علی سے منحرف ہوا تو کہتا ہے کہ اے پروردگار پتھر نازل فرما یہ بات جیسے ہی اس نے کہی ادھر سے اللہ نے پتھر نازل کیا کنکری نازل ہوئی اور ختم ہو گیا تاریخ کے سامنے سب نے مشاہدہ کیا سب نے دیکھا کہ علی کی دشمنی میں کیفیت کیا ہوئی جو عزیز تھا ذلیل ہو گیا جو عزیز تھا ذلیل ہو گیا اور جب علی کو اپنا لیا تو اس کا نتیجہ کیا ہوا وہ جو ذلیل تھا کہ جس کو زمانہ بلال بلال کہہ کے حبشی کہہ کے پکار رہا تھا اسے اتنی عزت مل گئی کہ اب وہ کہہ رہا ہے حیا علی الصلاہ پورا عرب دوڑتا جا رہا ہے محسوس کیا آپ نے اب اگر اسی علی کی نسل میں ایسے افراد پیدا ہو جائیں تعجب کی بات کیا بات ہے کہ اگر ان سے سوال کیا جائے ہائے ہائے کہ بیٹا قاسم تمہاری نظروں میں موت کیسی ہے وہ کیا جواب دے گیا اگر ہم حق پر ہیں بابا کیا بابا کیا چچا ہم حق پر نہیں ہیں آواز اگر ہم حق پر نہ ہوں گے تو کون حق پر ہوگا کہا بیٹا پھر جواب تو دو کہا ہاں جواب دے رہا ہوں الموت احلا من العسل کیا کہنے صاحب موت تو شہد سے زیادہ شیریں ہے فکرہ آگیا ہے تو میں گریے گریے جملہ کہنا چاہ رہا ہوں جناب قاسم آپ نے یہ جملہ کہا کہ میری نظر میں الموت عندی احلا من العسل موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ شیریں دلیل کیا ہے کہ موت شہد سے زیادہ شیریں بڑا بھائی کہہ کے جملہ گیا کہ الموت احلا من العسل چھوٹے بھائی نے آواز دی بھیا اگر تم نے یہ جملہ کہا ہے تو دلیل میں فراہم کروں گا دلیل میں فراہم کروں گا عصر کا ہنگام آنے دو بابا کے ہاتھوں پہ مجھے جانے دو پھر میں بتاؤں گا ہر بچپنے کی خاصیت یہ ہے کہ کڑواہٹ اگر ملے تو منہ بن جاتا ہے مٹھاس اگر ملے تو منہ کھل جاتا ہے جناب علی اصغر نے تیرے سے شوبہ اپنی گردن پہ لے کے مسکرا کے بتا دیا اگر موت شہد سے زیادہ شیریں نہ ہوتی تو میں مسکراتا گیا میرے بھائی جملہ تم نے کہا ہے تفسیر ہم عزیزان محترم وہ ہے قاسم کتنا نازک تھا تاریخ سے پوچھئے اتنا نازک کہ جسم پہ موٹے کپڑے بھی برداشت نہیں ہوتے تھے کربلا کے بن میں یہ ساری کیفیتیں جناب قاسم کی ملتی ہیں کربلا کے بن میں یہ بچہ ہمارے دوسرے امام کا بار بار چچا کے پاس آ رہا ہے
چچا سب مرنے جا رہے ہیں کیا مجھے اجازت نہ ملے اور حسین کلیجہ پکڑ کے کہتے ہیں میرے بھائی کی امانت میں تمہیں کیسے مرنے کی رضا دے دوں میرے بھائی کی نشانی میں تمہیں کیسے مرنے کی رضا دے دوں ہاں اگر بھائی سے بھائی کو محبت ہو تو یہی جملہ کہتا ہے عزیزان مطلب کیسے تمہیں اجازت دے دوں جناب قاسم بار بار جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر ایک مرتبہ سر نمڑا کے کنارے بیٹھ جاتے ہیں ابھی آپ سر جھکائے بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں اپنے بابا حسن کو دیکھا قاسم اپنے بازوؤں پہ جو تعویذ ہے اسے تو کھول کے دیکھ ایک مرتبہ جلدی سے تعویذ کھولا اور لے کر کے آئے چچا دیکھیے یہ تعویذ ہے قسم خدا کی تاریخ کا جملہ یہ ہے کہ حسین نے جیسے یہ تعویذ کا آواز دی قاسم یہ بھیا کی تحریر لائے ہو یا اپنی موت کا پروانہ لائے ہو اللہ اکبر آنکھوں سے تحریر لگائی اتنے دنوں کے بعد بھائی کی تحریر دیکھی تھی بس ایک مرتبہ طلب گئے بھیا کی نشانی جا اب تجھے رنگ کی رضا دے رہا ہوں مگر ایسے نہیں اے قاسم میں اپنے ہاتھوں سے تجھے تیار کروں گا تاریخ کہتی ہے کہ قاسم کے سلسلے سے مقتل نے لکھا ہے اللہ بہتر جانے مقتل لکھتا ہے کہ قاسم کے سلسلے سے ان کے برابر کی کوئی زرہ نہیں مل رہی تھی کوئی زرہ نہیں مل رہی تھی ان کے برابر کی کہ ان کے تن پہ ڈالے ہوتے ایک زرہ کو حسین نے پاڑا ایک روایت ہے کہ اس کو توڑا توڑ کر کے ڈالا اور ایک روایت نے بغیر زرہ کے جناب قاسم کو رخصت کیا صرف بھیا حسن کا امامہ باندھا اور قبا باندھی اور اس کے بعد ایک منٹ بعد جب جناب قاسم تھوڑا سا آگے بڑھ گئے سن لو جملہ تڑپ جاؤ گے تھوڑا سا آگے بڑھ گئے آواز دی میرے لال ذرا قریب آ جا میرے لال ذرا قریب آ جا میرے لال ذرا قریب آ جا میں ایک مرتبہ قاسم پلٹ گیا چچا کیا بات ہے ایک مرتبہ قریب بلایا قریب بلانے کے بعد کرتے کا گریبان چاک کیا اور کہا میرے لال اب جاؤ پوچھا یہ کیا ہوا کہا اے میرے لال عرب کی علامت یہ ہے کہ یتیموں کا گریبان پڑا ہوتا ہے شاید کسی کو رحم آ جائے اے میرے لال میں تجھے روانہ کر رہا ہوں کرتے کا گریبان پارا گیا کہ شاید میرے لال کے اس کرتے کو دیکھ کر کے کسی کو رحم آ جائے مگر تاریخ کہتی ہے نہیں جناب قاسم آئے میدان میں مبارز طرف کیا یکے بعد دیگرے مبارز آتے رہے عزیزان محترم یکے بعد دیگرے مبارز آتے رہے جناب قاسم اس طریقے سے مقابلہ کرتے رہے ایک مرتبہ حضرت شامی مقابل میں آیا اب جب حضرت شامی مقابل میں آیا بتاریخ کہتی ہے امام حسین علیہ السلام ایک مرتبہ اپنے مقتل گھر کے طرف حرم کی طرف سر جھکائے ہوئے آئے کسی نے پوچھا ہوا کیا کہا دعا کرو بڑا سخت مقابلہ ہے حضرت شامی سے مقابلہ ہے عزیزو قاسم کا مقابلہ ہوا ماں کی دعا بچے کے حق میں قبول ہوتی ہے ہاں یقین ہے لیکن عزیزان محترم ذرا غور کیجیے کربلا کے بن میں فروا کیسے دعا کرے اپنے اپنے آقا حسین کے سامنے ایک مرتبہ فروا خاموش بیٹھ گئی فروا جب خاموش بیٹھ گئی حسین نے تھوڑی دیر کے بعد چہرے پہ مسکراہٹ آئی کیا دیکھا کہ دشمن مر گیا لیکن عزیزا ابھی وقفہ نہیں گزرا تھا کہ اتنے میں ایک آواز آئی یا اماں ہائے چچا میری مدد کو آئیے تاریخ بتاتی ہے کہ میرا آقا حسین جب اس جملے کو سنتا ہے چچا میری مدد کو آئیے تو ایک مرتبہ دوڑا ہوا خیمے سے نکلا اور نکل کے مقتل کی طرف چلا اور جب میرا آقا مقتل کی طرف جا رہا تھا جیسے جیسے مقتل کی طرف چلا جا رہا تھا آواز آ رہی تھی یا اماں ہائے چچا آپ سمجھے کیا ہوا ارے جب گھوڑے کی ٹاپیں پڑتی تھی قاسم طرف کے کہتا تھا ہائے چچا حسین طرف جاتے تھے ہائے میرے لال جزاکم اللہ خدا کسی غم نہ لائے سوائے غم بدر میں کربلا کے کتنا عجیب مرحلہ ہے میرا حسین قاسم کے جنازے پہنچا کس وقت پہنچا جب قاسم کی لاش گھوڑوں سے پامال ہو گئی عزیزان محترم جناب امام حسین یہ آواز دیتے ہیں اے بیٹا چچا کے لیے کتنا سخت ہے کہ اپنے بھتیجوں کو پامال شدہ دیکھے یہ عزیزو میں ایک فکرہ کہنا چاہتا ہوں عجب نہیں آقا حسین کو یاد آیا ہوگا ارے گھوڑے تو میرے بھی جنازے پہ دوڑائے جائیں گے مگر مرنے کے بعد دوڑائے جائیں گے اے میرا بیٹا زندگی میں کھولے کی ٹاپوں سے پامال ہو گیا
مقتل میں بٹا تیرا ٹکڑوں
بلا موت یہ منہ پھیر کر سب انبیاء سینہ اکبر سے کینچی جب سینہ شبیر نے سینہ اکبر سے کینچی جب سینہ شبیر نے دیکھے اپنے سر کی چادر وارثِ تدبیر نے دیکھے اپنے سر کی چادر وارثِ تدبیر نے تیر کھا کر خون اگلا مسکرا کر جان دی تیر کھا کر خون اگلا مسکرا کر جان دی تیر کھا کر خون اگلا مسکرا کر جان دی کر دیا قاتل کو حیران اصغرِ بے شیر نے کر دیا قاتل کو حیران اصغرِ بے شیر نے دیکھے اپنے سر کی چادر وارثِ ضمیر نے دیکھے اپنے سر کی چادر وارثِ تدبیر نے